الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعد ولا أمة بعد أمتي ولا شريعة بعد شريعتي ولا كتاب بعد كتابي صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربى وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم الهدى وكادت التقى مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم صدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بلغ الألى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا رب صل وسلم دائما
غداً على حبيبك خير الخلق كلهم. آج جمعہ تو مبارک دن بھی ہے، اس لیے اور ایک مرتبہ درود شریف پڑھے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. فضا عالم کی یہ کہتی ہے تباہی آنے والی ہے، فضا عالم کی یہ کہتی ہے تباہی آنے والی ہے، دنیا اپنے ہاتھوں سے قیامت لانے والی ہے. فریب و مکر کے چکر میں دھوکہ کھانے والی ہے، فریب و مکر کے چکر میں دھوکہ کھانے والی ہے. عمل جیسا کیا سزا ویسے ہی پانے والی ہے. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، ہمارے حضرت شیخ الحدیث و تفسیر حضرت اقدس قاری رشید احمد اجمیری دامت برکاتہم العالیہ اکثر فرماتے ہیں کہ جس خطیب اور مقرر کو مجمع ایک مرتبہ سن لیتا ہے، پھر دوسری مرتبہ اگر ان کو سنا جائے ایک دن یا دو دن کے بعد، تو اس کی حیثیت وہ ردی نیوز پیپر کی طرح ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ آج اگر خطاب سنو اور کل اسی مقرر کو بٹھا دو، تو جیسے آج کا اخبار یا کل کا اخبار ہم آج نہیں پڑھتے، اسی طرح لوگوں کو دلچسپی نہیں ہوتی. ہمارے حضرت مولانا ساجد صاحب نے 2 گھنٹے کے اندر مجھے یہاں دوبارہ لا کر بٹھا دیا، اور الحمدللہ اتنا اچھا نعت اور شعر و شاعری کا مجمع چل رہا تھا، نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے ہمارے دل و دماغ کو معطر کر دیا. اور ایسی پاکیزہ مجلس کے بعد مجھ جیسے ناکارہ کو یہاں بٹھا دیا، اس لیے مجمع بھی سوچ رہا ہوگا، میں نے بھی یہی سوچا ہے کہ میں بھی کچھ باتیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سورت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں پیش کروں. عام طور پر ہم لوگ 2 باتیں سنتے ہیں کہ نیکیاں کمانا اور جنت میں جانا، گناہوں سے بچنا یعنی گناہ نہ کرنا اور جہنم سے بچنا. نیکیاں کرو گے جنت میں جاؤ گے، گناہ نہ کرو گے تو جہنم سے بچو گے. قرآن کریم بھی ہمیں یہی سبق دیتا ہے. اللہ فرماتے ہیں فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. اللہ تعالی شان فرماتے ہیں کہ جو جنت میں داخل کر دیا گیا، جنت سے جہنم سے دور کر دیا گیا، جو جہنم سے دور کر دیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہے. یہ قرآن کریم کہتا ہے. اور قرآن کریم کیا ہے؟ یہ کوئی قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے. قرآن کریم یہ پرنسپل ہے، اس میں اللہ نے لو بیان کیے، قوانین بیان کیے، اصول اور ضابطے بیان کیے،
دنیا جب سے وجود میں آئی جب اس تک اس کا اینڈ ہو جائے گا، ساری چیزیں اللہ نے قرآن کریم میں جمع کر دی. دنیا کی کتاب دنیا کی باتوں کو بدلاتی ہے، اور قرآن کریم تو یہ ہے کہ جو دنیا کے آباد ہونے سے پہلے کی بات بھی بتاتا ہے اور دنیا کے ختم ہو جانے کے بعد کی بات بھی بتاتا ہے. فرماتے ہیں کہ یہ جو اخبار ہوتا ہے نیوز پیپر، یہ کل کی بات بتاتا ہے، کل گزشتہ کیا ہوا ہے وہ آپ کو آج کے نیوز میں ملے گا، اسے باسی خبر کہتے ہیں. اور قرآن کریم تو بالکل تازہ بتازہ باتیں آپ کو بتاتا ہے. آنے والے حالات، آنے والے زمانے اور آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے، یہ قرآن کریم آج بتلاتا ہے. تو قرآن کریم سے بڑھ کر زندہ اور جاوید کتاب آسمان کی اس چھت کے نیچے اور زمین کے فرش پر دوسری کوئی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ نے ایسی مقدس اور ایسی پاکیزہ کتاب ہمیں عطا فرمائی. ایک بار اور یاد رکھیں کہ قرآن کریم کے 30 پارے ہیں، ہر آدمی جانتا ہے، نہ 30 سے کم ہیں اور نہ 30 سے زیادہ. اور دین اسلام بالکل مکمل مذہب ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے آخری نبی، آپ کے بعد دوسرا کوئی نبی آنے والا نہیں، اس لیے قرآن کریم میں اعلان کر دیا. فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اب تعالی شان فرماتے ہیں کہ آج تمہارے دین کو میں نے مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت بھی مکمل کر دی، اور دین اسلام کو میں نے تمہارے لیے منتخب کر دیا، پسند کر لیا. معلوم ہوا کہ دین اسلام من جانب اللہ منتخب کیا ہوا دین ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے. آپ کے تشریف لے جانے کے کئی سال بعد، اس سے پہلے ایک بات اور عرض کر دوں، بڑے افسوس کی بات ہے کہ موجودہ دور کے مسلمان، ہمارا یہ حال ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہر آدمی فخر کے ساتھ کہتا ہے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ مسلمان ہونے کے باوجود آج ہمیں اسلامی مہینے کے نام یاد نہیں، انگریزی مہینے کے نام پوچھو، کسی چھوٹے سے بچے کو پوچھئے وہ جنوری سے لے کر دسمبر تک فٹافٹ گنائے. اور اگر اسلامی مہینے کے نام پوچھے جائے تو کسی مجمع میں سے کسی کو بھی کھڑا کرو وہ سر کھجانے گا. مشکل سے 2-3 مہینے کے نام ہمیں یاد ہیں. اس میں سب سے پہلا جو نام یاد ہے وہ رمضان کا. رمضان کے اس لیے نہیں کہ اس میں روزے رکھنے پڑتے، اس لیے نہیں کہ اس میں تراویح پڑھنی پڑتی، بلکہ اس لیے رمضان کا نام یاد ہے کہ اس میں دسترخوان اچھا بنتا ہے. مسجد کے دروازے سے گزرو تو دیگ پکنے کی خوشبوئیں آتی ہیں. ماشاءاللہ جو کھانا پورے سال نہیں ملتا وہ رمضان میں ملتا ہے. حالانکہ روزے کا مااصل اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی متقی بن جائے، باڈی کے اندر جو گناہوں کے جراثیم ہیں وہ ختم ہو جائے، ہمارا اندرون ہمارا باطن بالکل پاک ہو جائے. لیکن ظلم یہ ہوتا ہے کہ رمضان میں اتنا کھانا کھاتے ہیں، پیٹ اتنا بھر لیتے ہیں کہ عبادت تو درکنار، کئی آدمیوں کی روزے کی عبادت بھی فوت ہو جاتی. میں ہمیشہ لطیفہ سنایا کرتا ہوں روزے کے متعلق رمضان میں.
کہ ایک صاحب تھے، ان کی بیوی ان سے کہنے لگی کہ اچھا سنتے ہو، رمضان کا چاند ہو گیا ہے، روزے تو تم رکھو گے نا؟ تو ان کا شوہر کہنے لگا کہ تو جانتی ہے کہ مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہوتی، میں کیسے روزہ رکھوں؟ بیگم کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، اچھا تو رات میں تراویح تو پڑھنے جاؤ گے نا؟ پھر وہ کہنے لگا کہ تو جانتی ہے کہ میرے پیر میں اتنی طاقت کہاں ہے، دن بھر کام کر کے تھک جاتا ہوں، پیر کمزور ہیں، تراویح بھی مجھ سے نہیں پڑھی جائے۔ بیوی کہنے لگی کہ ٹھیک ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ افطار تو کرو گے نا؟ تو وہ شوہر جو ہے پھٹاک سے جواب دینے لگا کہ ہاں افطار تو میں کروں گا، میں کوئی کافر تھوڑی ہوں۔ واہ بھائی واہ، افطار کی یہ عبادت، میٹھا میٹھا ہاؤ ہاؤ، کڑوا کڑوا تھو تھو، روزہ مجھ سے نہیں رکھا جائے گا، تراویح مجھ سے نہیں پڑھی جائے گی، لیکن افطار کے وقت میں ایسا اٹک کروں گا کہ دسترخوان بالکل صفا چٹ ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ رمضان کا مہینہ ہمیں دسترخوان کی وجہ سے یاد آتا ہے، اور دوسرا مہینہ جو ہے ربیع الاول کا یاد ہے، اس لیے کہ اس میں میرے اور آپ کے نبی، کائنات کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ اس لیے یہ مہینہ یاد ہے کہ سرکار دنیا میں تشریف لائے اور اسی مہینے میں دنیا سے تشریف لے گئے۔ اور تیسرا ایک مہینہ جو یاد ہے یہ محرم الحرام کا، جیسے ہی یہ مہینہ آتا ہے ہمارا ذہن فوراً میدان کربلا کی طرف چلا جاتا ہے۔ یہاں ایک سوال ہوتا ہے کہ کیا محرم الحرام کے اس مہینے کی فضیلت کا تعلق واقعی کربلا کے ساتھ ہے یا اس کی فضیلت پہلے سے چلی آئی ہے؟ جو بات میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے کئی سال بعد یہ واقعی کربلا پیش آئے، اور اس کی فضیلت تو حضور نے اپنی حیات کے اندر بتلائی کہ محرم الحرام کی کیا فضیلت ہے، اور اس دن کے ساتھ کتنے بڑے بڑے واقعات پیش آئے۔ معلوم یہ ہوا کہ اس مہینے کی اور خصوصاً یوم عاشورہ 10 محرم الحرام کی فضیلت یہ واقعی کربلا کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ مکہ مکرمہ میں قریش مکہ بھی 10 محرم الحرام کو روزہ رکھتے تھے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی رکھتے تھے۔ جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے، آپ نے وہاں کے یہودیوں کو دیکھا کہ وہ بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں، آپ نے ان سے پوچھا کہ تم کیوں روزہ رکھتے ہو؟ کہنے لگے کہ ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اس دن اللہ تعالیٰ نے فرعون ظالم سے نجات عطا فرمائی، اور فرعون اپنے لشکر کے ساتھ دریا میں غرق ہوا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو جو بچا لیا، اس خوشی میں ہم لوگ اس دن روزہ رکھتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تمہاری نسبت ہمارا زیادہ تعلق ہے، اس لیے فرمایا کہ اگر ہم آئندہ سال رہے تو 2 روزے رکھیں گے۔ یہودیوں کی مخالفت میں 9 اور 10، یعنی گزشتہ کل کا دن اور آج کا دن، یا پھر 10 اور 11، اس طرح سے روزے رکھیں گے تاکہ یہودیوں کی مخالفت ہو جائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات
اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین اور آپ کے ارشاد و فرمودات وہی ایک مسلمان کی زندگی کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے جس کام کو کرنے کا حکم دیا اور بتلایا کہ یہ کام نیکی کا ہے وہ نیکی، اور جس کام کو بتلایا کہ یہ گناہ کا کام ہے وہ گناہ. ہمارے کہنے سے کوئی کام نیک نہیں ہو جاتا اور ہمارے کہنے سے کوئی کام گناہ کا نہیں ہو جاتا. یہ شریعت جو ہے نقل کے تابع ہے، عقل کے تابع نہیں ہے کہ ہمارے کہنے سے شریعت نہیں بدلتی. شریعت جو پہلے سے چلی آتی ہے اور احکامات جو پہلے سے دیے گئے ہیں اسی کے مطابق ہمیں اپنی زندگی گزارنی ہے. حضور کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. ابتدا میں آپ نے مکہ مکرمہ سے دعوت شروع کی. جب وہاں والوں نے ناقدری، آپ طائف تشریف لے گئے، وہاں والوں نے بھی آپ کی ناقدری کی بلکہ آپ کے ساتھ گستاخی کی، پتھر برسائے، لہو یعنی جوتیاں مبارک لہو سے تر ہو گئی. اللہ کی غیرت جوش میں آئی، فوراً آسمان کے فرشتے کو بھیجا، جبرائیل آئے اور عرض کرنے لگے محبوب حق تعالی شانہ نے یہ پہاڑوں کی خدمت کا فرشتہ بھیجا ہے کہ اگر آپ صرف حکم دیں تو یہ طائف والے دو پہاڑوں کے بیچ میں کچل کر ختم کر دیے جائے. آپ اشارہ دیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اب تعالی شانو فرماتے ہیں کہ نبی ہم نے آپ کو دنیا جہاں والوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، اس لیے میں رحمت للعالمین ہوں، میری زبان سے ہمیشہ دوسروں کے لیے خیر کی بات نکلتی ہے، دوسروں کے حق میں دعائیں نکلتی ہیں، میں کسی کے حق میں برائی کے کلمات نہیں کہتا، میں کسی کو بد دعا نہیں دیتا. اگر آپ چاہتے تو فرشتے کو حکم دیتے اور وہ طائف والوں کو کچل کر ختم کر دیا جاتا. فرمایا کہ اگر یہ لوگ ایمان نہ لائے تو مجھے امید ہے کہ ان کی نسل میں سے کوئی ضرور ایمان قبول کرے گا. یہ دنیا اللہ تعالی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں بنائی. اگر آپ کو دنیا میں بھیجنا نہ ہوتا اللہ تعالی یہ دنیا کو پیدا نہ کرتا. اس لیے شاعر کہتا ہے طفیل نبی حق نے دنیا بنائی، انہیں کے ہی دم سے یہ ساری خدائی. طفیل نبی حق نے دنیا بنائی، انہیں کے ہی دم سے یہ ساری خدائی. نبی ہو ولی ہو کہ کامل ہو کوئی، محمد کا احسان کس پر نہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. خدا نے ہمیں ایسا بخشا نبی کہ دنیا میں ایسا ہوا
خدا نے ہمیں ایسا بخشا نبی کہ دنیا میں ایسا ہوا ہی نہیں. حبیب خدا کملی والے کا ثانی زمین تو آسمان پر نہیں. یہ اتنا پیارا, اتنا لاڈلا, اتنا محبوب جو کائنات کا دلارا ہے اللہ نے ہمیں عطا فرمایا, اس سے بڑھ کر ہماری کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ یہ محرم کی فضیلت تو روزے اول سے چلی آ رہی ہے, اور میدان کربلا میں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے, اور شہید تو ہر مومن کی آرزو اور تمنا شہادت. جیسے کہ ہمارے قاری صاحب نے ابھی نعت میں کہا کہ بھائی شہادت کی تمنا یہ شاعر کہتا ہے, تو شہادت کی تمنا ہر ایمان والے کی ہوتی ہے. حضرت مولانا محمد علی جوہر جنگ آزادی کے سپوت رہے ہیں, ہندوستان کو آزاد کروانے میں ان کی بڑی قربانیاں رہی ہیں. انگریز نے جب ان کو توپ کے سامنے کھڑا کیا اور تلوار کی نوک اور بندوق کی نوک پر ان کو کھڑا کیا, لیکن حضرت مولانا محمد علی جوہر ڈرے نہیں, بلکہ انگریز کو للکار کر کہا تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے, تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے, پر ہے بقا میرے لیے ہے. یوں اب رسیا کے تو طلبگار بہت ہیں, پر آج کی گنگور گھٹا میرے لیے ہے. اور حضرت حسین کو جو میدان کربلا میں شہادت ملی, فرماتے ہیں پیغام ملا تھا جو حسین ابن علی کو, پیغام ملا تھا جو حسین ابن علی کو, خوش ہوں کہ وہ پیغام قضا میرے لیے ہے. اور آخری شعر انہوں نے زبردست کہا جو ہر مومن کی تمنا ہے, ہر مومن کی دعائیں, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, یہ بندہ تو عالم سے خفا میرے لیے ہے. جب اللہ تعالیٰ نے وہاں کہہ دیا کہ یہ دنیا میں ستایا گیا میرے لیے, دنیا میں اس کو ستایا گیا میرے لیے, اس کو تکلیف پہنچائی گئی میرے نام کی وجہ سے, اسے ایذائیں پہنچائی جاتی تھی میرے دین کی وجہ سے, ایک مسلمان ہونے کی وجہ سے دنیا میں ڈر ڈر کی ٹھوکریں کھاتا رہا, یہ سب اس نے دین کے لیے کیا, میرے لیے کیا. فرمایا کہ ایمان والے کا بیڑا پار ہو جائے گا. تو یہ جو محرم الحرام کا مہینہ اور خاص کر یوم عاشورہ, اس دن میں بڑے بڑے واقعات پیش آئے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے مکاشفت القلوب میں ان چیزوں کا احاطہ فرمایا. فرمایا کہ سیدنا حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اسی دن پیدا فرمایا اور آپ کو جنت میں داخل کیا,
گیا محرم کی 10 تاریخ تھی، حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، توبہ قبول ہوئی، عاشورہ کا دن تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرمایا، محرم کی 10 تاریخ تھی، عاشورہ کا دن تھا. آپ کو نعرہ نمرود سے اللہ نے نجات عطا فرمائی، عاشورہ کا دن تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی سیلاب کے ختم ہونے کے بعد جو بھی پہاڑ پر ٹھہری، عاشورہ کا دن 10 محرم تھی. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو فلڈ آیا، جو سیلاب آیا، اس کی ابتدا ہوئی تھی 10 رجب سے، اور یہ سیلاب مسلسل رہا. آسمان سے پانی برس رہا ہے، زمین سے پانی نکل رہا ہے، پانی ہی پانی، دنیا نے اتنا پانی کبھی نہیں دیکھا. 10 رجب سے یہ سیلاب شروع ہوا، یہ پانی کا آنا، اور فرمایا کہ 10 محرم پر جا کر یہ سیلاب بند ہوا. 180 دن کا سیلاب، 6 مہینے لگاتار پانی ہی پانی. فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں جو سب سے اونچا پہاڑ تھا، اس پہاڑی کی چوٹی سے 40 ہاتھ اوپر سے پانی جاتا ہے. کبھی یہ کیرالا میں 1 ہفتے کا سیلاب رہا، 500 کلومیٹر کے ایریے میں 1 ہفتے کا سیلاب، اور نیوز والے لکھ رہے ہیں کہ 1000 کروڑ کا نقصان ہو گیا. اب آپ اندازہ لگائیے کہ 1 ہفتے کے سیلاب کا یہ عالم ہے، وہ 6 مہینے کا سیلاب تھا، کتنا بڑا نقصان ہوا ہوگا. یہ بھی اللہ کا ایک عذاب ہے. جب زمین پر گناہ بڑھ جاتے ہیں، نئی نئی شکل میں اللہ کا عذاب آتا ہے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. اس سیلاب کے زمانے میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کشتی بنائی تھی، اس میں اہل ایمان بیٹھ گئے، اور جو ایمان نہیں لائے تھے ان کی جان کے لالے پڑ گئے. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا آ جا، تو بھی کشتی میں سوار ہو جا. لیکن بیٹا کہنے لگا کہ نہیں، دیکھیے نبی کا بیٹا ہے لیکن نافرمان ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، ونادى نوح ابنه وكان في منزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. اے میرے بیٹے کشتی میں سوار ہو جا اور ان کافروں کے ساتھ مدرے، ان کا ساتھ چھوڑ دے. قال صافی لا جبلی عصمنی من الماء. وہ بیٹا اپنے ابا سے جواب دینے لگا، میرے ابا میری فکر چھوڑ دیجئے، یہ سیلاب مجھ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر پناہ گزین ہو جاؤں گا، پہاڑ کی چوٹی پر چلا جاؤں گا، جو مجھے پانی سے بچا لے گا میں بچ جاؤں گا. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم. حضرت نوح علیہ السلام نے بیٹے کو پھر سمجھایا کہ بیٹے یہ اللہ کا عذاب ہے، اور اس عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا، پہاڑ بھی تجھے نہیں بچا سکتا، اگر تجھے بچنا ہے تو ایمان والوں کے ساتھ اس کشتی میں سوار ہو جا، تو بچ جائے گا. اللہ جس پر رحم فرما دے وہ اس عذاب سے بچے گا. یہ گفتگو جاری ہے، سمجھا رہے بیٹا سمجھ جا، لیکن وہ سمجھتا نہیں تھا.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹے کے درمیان یہ گفتگو جاری تھی، اچانک ایک موج آئی اور اس نے بیٹے کو آب گر کر دیا، وہ غرق ہونے والوں میں، ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا. جب آدمی نافرمان ہو جائے، نبی بھی اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتا اللہ کے عذاب سے. اس لیے اللہ کے عذاب سے وہی آدمی بچے گا جو ایمان کے سائے میں ہوگا، جو اسلام کے سائے میں ہوگا. ورنہ گناہوں کی وجہ سے تو اللہ کا عذاب آتا ہے. یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت ہے کہ اس امت پر عمومی عذاب نہیں آتا، ایک ساتھ یہ امت ہلاک نہیں ہوگی. اس لیے کہ میرے محبوب نے دعا فرمائی تھی ہمارے لیے، آپ کے لیے، یہ ان کے صدقے میں ہم جی رہے ہیں. ورنہ ہمارے جرائم اتنے ہیں، ہمارے گناہ اتنے ہیں کہ کہیں تو آسمان سے آگ برسا کر ہمیں ختم کر دیا، کہیں زمین میں زلزلہ پیدا کر کے ہمیں دھسا دیا جاتا. لیکن اس کریم آقا کا احسان ہے کہ اس کے نبی کے صدقے میں، اس کے نبی کی دعاؤں کے صدقے میں ہم یہ سانس لے رہے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام والسلام کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری، محرم کی 10 تاریخ. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون ظالم سے نجات عطا فرمائی اور فرعون لشکر کے ساتھ سمندر میں، دریا میں غرق ہوا، محرم کی 10 تاریخ تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر اٹھایا، محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کا دن تھا. حضرت ادریس علیہ السلام کو مقام رفع کی طرف اٹھایا گیا، عاشورہ کا دن، محرم کی 10 تاریخ تھی. حضرت یونس علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ سے نکالے گئے، عاشورہ کا دن، محرم کی 10 تاریخ تھی. حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملک عظیم عطا فرمایا، محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کا دن تھا. دعائیں مانگی تھی حضرت سلیمان علیہ السلام نے، رب ہب لی ملک لا ینبغی لأحد من بعدی، اے الہ العالمین مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما کہ مجھ سے پہلے بھی کسی کو نہ ملی ہو اور میرے بعد بھی کسی کو نہ ملے. فرمایا کہ وہ بادشاہت جس دن عطا کی گئی، محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کا دن. حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کی بینائی اللہ نے جس دن واپس کی، وہ محرم کی 10 تاریخ تھی. حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے گہرے کنویں سے نکالا، اندھیرے کنویں سے نکالا، محرم کی 10 تاریخ تھی. یہ زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے، جنت اور یہ عرش و کرسی اللہ نے جس دن پیدا فرمائی، وہ عاشورہ کا دن، محرم کی 10 تاریخ تھی. آسمان سے زمین پر سب سے پہلی بارش ہوئی، محرم کی 10 تاریخ تھی. اللہ کی رحمت سب سے پہلے اسی دن اتری اور جس دن قیامت قائم ہوگی وہ بھی محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کا دن ہوگا. یہ بڑے بڑے واقعات اس دن میں ہوئے. یہ شہادت حسین کی وجہ سے اور میدان کربلا کی وجہ سے اس دن کی کوئی فضیلت نہیں ہے. اور فرمائیں کہ جیسے جیسے قیامت قریب ہوتی جائے، لوگوں کے حالات بگڑتے جائے. اس لیے کہ قیامت تو انہی لوگوں پر قائم ہوگی جو زمین کے نیچے سب سے زیادہ گنہگار اور سب سے زیادہ نافرمان ہوں.
الحمدللہ آج بھی اللہ والے موجود ہیں، ان کی اللہ اللہ کی ضربوں سے اللہ تعالیٰ کائنات کا نظام چلا رہے ہیں. ورنہ دیکھیے آپ کے یہاں جمعہ کی نماز کے بعد، وہ بھی جمعہ تو عام طور پر دال چاول لوگ کھاتے ہیں، یہ بھی معلوم نہیں کہاں سے سنت لے کر آئے. نہیں کہ جمعہ کے دن تو سمجھو کہ ہمارے یہاں دال چاول. پوچھیں گے کسی کو، بھائی جمعہ کی نماز کے بعد کھلا جگہ چلنا ہے، وہ آپ کو آہستہ سے مسکرا کر جواب دے گا کہ جمعہ کے بعد دال چاول کھا کے نیند بہت آتی ہے. تو یہ جمعہ کی نماز کے بعد آپ نے کھانا کھایا اور پھر جمعہ کے بعد کسی کو واپس مسجد میں لانا، تو سمجھو کہ شیر کے منہ میں سے لقمہ کھینچنے کے برابر ہے. لیکن الحمدللہ آپ کی غیرت ایمانی دیکھ کر مجھے بہت تعجب ہوا، بہت خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبے کی مجھے بھی قدردانی عطا فرمائے کہ جمعہ کی نماز کے بعد یہ مسجد بھری ہے، وہ بھی پوری بھری ہے، اور 80% لوگ جو جمعہ میں تھے وہ یہاں حاضر ہو گئے. اللہ تعالیٰ ہمارے آنے کو قبول فرمائے. یہ صرف دین کی نسبت پر یہاں جمع ہو گئے، اللہ اور اس کے رسول کے دین کے لیے جمع ہو گئے، عشق رسول میں اور عشق خدا میں ہم یہاں جمع ہوئے. اگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے اسی نسبت کی لاج رکھ لی تو ہمارا بیڑا پار. اور پھر ابتدا میں نعت رسول ہوئی، حمد باری ہوئی، جس سے دلوں کو گرمایا گیا، ایسا پاکیزہ اور نورانی ماحول، ایسی پاکیزہ مجلسیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان حضرات کو، ہمارے ظہیر بھائی ہے، خورشید بھائی ہے، حضرت مولانا ساجد صاحب ہیں. جب انہوں نے مجھے دمن کی دعوت دی تو میں تو یہ سمجھا کہ یہاں تو صرف سمندر ہے اور کیا ہوگا یہاں. مولانا نے کہا کہ آپ ضرور آئیے، جمعہ سے پہلے آپ کا خطاب ہوگا، پھر کچھ کھلا کر اس کو پھر وصول بھی کیا جائے گا دوبارہ. تو میں نے پوچھا ان کو جمعہ کے بعد بھی کرنا ہے؟ تو کہاں اصل تو ہم لوگ جمعہ کے بعد ہی وصول کرتے ہیں، لیکن جمعہ کے بعد آپ حضرات بھی یہاں تشریف لائے. جن حضرات نے یہ انتظام کیا، ہم سب لوگوں کے بیٹھنے کے لیے پروگرام ترتیب دیا، اللہ تعالیٰ ان کے جذبے کی بھی ہمیں قدردانی عطا فرمائے. اور یہاں تو بار بار علماء کرام کی تشریف آوری ہوتی رہتی ہے، جہاں علماء کرام کی تشریف آوری ہو تو سمجھئے کہ ان لوگوں میں دین ابھی زندہ ہے. کل گزشتہ ہمارے شیخ الحدیث حضرت مولانا قاری رشید صاحب تشریف لائے، اور اس سے پہلے بھی بہت سے اکابر کی یہاں آمد ہوتی رہتی ہے. دین کی باتیں سننے سنانے کا ماحول ہے یہاں، اس لیے ایسے لوگوں میں بات کرنا بہت آسان ہے. ورنہ جو لوگ دین سے نابلد ہیں، دیہاتی قسم کے لوگ ہیں، ان کو سمجھانے میں تھوڑا وقت لگتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی وہ دیہاتی صحابہ آتے تھے اور طرح طرح کے سوالات کر جاتے تھے، اور جو لوگ ہمیشہ کے مجلس میں بیٹھنے والے ہوتے وہ اتنے زیادہ سوال نہیں کرتے. ایک صحابی دور سے آتے تھے دیہات سے اور مجلس میں آ کر صرف بیٹھتے تھے، حضور کی زیارت فرماتے تھے، جب دل بھر جاتا تھا اٹھ کر چلے جاتے تھے. ایک دن پوچھا حضور نے کہ بھائی تم آتے ہو، سامنے بیٹھتے ہو اور سب لوگ سوالات کرتے ہیں، تم کچھ نہیں بولتے، کیا وجہ ہے؟ وہ صحابی کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے رسول، میں جب گھر سے چلتا ہوں تو میرے دل میں تمنا ہوتی ہے، آرزو ہوتی ہے کہ میں جا کر زیارت رسول کروں گا، حضور کے چہرے کا دیدار کروں گا، آپ کو دیکھتا رہوں گا. اس لیے جس وقت میں مجلس میں بیٹھتا ہوں میری نگاہیں آپ کے چہرے انور پر ہوتی ہے، میں زیارت کرتا رہتا ہوں. میرا مقصد کوئی سوال کرنا نہیں ہے، میرا مقصد دوسرا کوئی نہیں ہے، میں
صرف آپ کی زیارت کے لیے آتا ہوں اور جب جی بھر جاتا ہے چلا جاتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ جس کے اندر یہ جذبہ ہو, جس کے دل میں یہ آرزو ہو, جس کے دل میں یہ تمنا ہو کہ وہ نبی کی زیارت کرے, اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ حرام فرما دیتے ہیں. تو نبی کو دیکھنے سے بھی اور ان کی زیارت سے بھی اللہ تعالیٰ مالا مال کر دیتے ہیں. تو یہاں علماء کرام کی تشریف آوری ہوتی ہے. یہ بھی وارثین انبیاء ہے. نبی کے بعد اللہ تعالیٰ نے امت کی ذمہ داری کو علماء کرام کے کندھوں پر رکھی ہے. ان کی مجالس میں بیٹھنا, ان کی صحبت میں رہنا, ان کی باتیں سننا, یہ بھی نفع سے خالی نہیں ہے. اکابر کی مجلس میں جاؤ, علماء کی صحبت میں بیٹھو. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ روزانہ کسی نہ کسی عالم دین کے پاس چند منٹ کے لیے بیٹھنا چاہیے. وہ فرماتے ہیں کسی اللہ والے کے پاس بیٹھنا چاہیے, اور ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ اگر تمہاری نظر میں کوئی اللہ والا نہ ہو تو فرماتے ہیں کہ مسجد کے امام کے پاس جا کر تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ, وہ تو یقیناً اللہ والا ہوگا. کتنا بڑا حسن ظن ہے کہ یہ مصلی رسول پر جو کھڑا ہونے والا شخص ہے اس کے دل میں اللہ کی محبت بھری ہوگی, اس کے دل میں نبی کی محبت بھری ہوگی, اس لیے وہ نیک لوگوں میں ہوگا. ان کے پاس تھوڑی دیر بیٹھو, تمہارے دل کے بگاڑ دور ہو جائیں گے, تمہارے مسائل حل ہو جائیں گے, پریشانیاں دور ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار علماء کی صلاح کی مجلسوں میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک یہ سلسلہ باقی رہے گا ہماری نسلوں میں دین زندہ رہے گا. اس لیے حالات بگڑے نہیں ہیں آج, یہ حالات دین سے دور ہونے کی وجہ سے بگڑتے ہیں. جہاں جہاں دنیا میں حالات آئے ہیں, آپ اگر اس کا غائرانہ مطالعہ کرے اور اس کی تحقیق کرے تو یہی بات سمجھ میں آئے گی کہ وہاں کے لوگ دین سے دور چلے گئے تھے. مسجد تو تھی لیکن اس کو آباد کرنے والے کوئی نہیں تھے. امام مؤذن تھے, وہ اذان دے دیتے تھے, امام صاحب پھوا کر نماز پڑھتے. کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ صرف امام مسجد میں ہے, اذان بھی وہی دیتا ہے, اقامت بھی وہی کہتا ہے, نماز بھی وہی اکیلا پڑھ کر بند کر کے چلا جاتا ہے. اور آج بھی ہمارے اس ملک میں کتنی مسجدیں غریب علاقے میں ایسی ہیں کہ جو آباد نہ ہونے کی وجہ سے اس کو استبل بنا دیا گیا, اس کے اندر لوگ اپنی بکریاں اپنے جانور باندھ رہے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے, پھر اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ پھر یہ زلزلہ بھی آئے گا, پھر یہ سیلاب بھی آئے گا, پھر یہ دوسری قومیں آنکھ بھی دکھائے گی. مسلمانوں کو دنیا سے مٹانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی. قصور ہمارا ہے. دوسرے کی طرف انگلی اٹھانے سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ باقی چار انگلی میری طرف اشارہ کر دی. اگر ہمارے اندر کمزوری رہی تو پھر دوسرے ہمارے اوپر انگلی اٹھائے گی. اگر ہم صحیح چلے تو فرماتے کہ دنیا کی طاقت نہیں ہے کہ اس سرزمین سے مسلمانوں کو کوئی آنکھ میں آنکھ ملا کر اس کے ساتھ بات بھی کر سکے. یہ دنیا کی بقا ہی اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے رکھی ہے. حالات نازک ہیں دوستو. ہم جس دور سے گزر رہے ہیں یہ پرفتن زمانہ ہے, پرفتن دور ہے. اس لیے ہمارے ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں, علامہ انور صابری رحمت اللہ علیہ, انہوں نے اپنے زمانے میں رونا رویا. فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے جو یہ فتنے کا دور آنے والا ہے, اس فتنے کے زمانے میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ فرماتے ہیں کہ اپنے گھر کو لازم پکڑو, اللہ کے گھر میں آؤ, نماز پڑھو اور باقی وقت اپنے گھر میں گزارو, آدمی فتنے سے بچا رہے گا. اور ساتھ میں دعائیں بھی مانگے, اللہم انی اعوذ بک من الفتن. دعا بتائی حضور نے حدیث شریف میں, اللہم انی اعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن.
اے الہ العالمین ہر فتنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں، تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں، اس فتنے سے بھی جو ظاہر ہیں اور اس فتنے سے بھی جو چھپے ہوئے ہیں، ہر فتنے سے تو ہماری حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، ایمان والوں کی حفاظت فرما۔ روزانہ دعائیں مانگی تو علامہ نور صابری فرماتے ہیں موجودہ دور کے مسلمانوں کا حال جس طور پہ نازا تھی دنیا ہم اب وہ زمانہ بھول گئے، جس طور پہ نازا تھی دنیا ہم اب وہ زمانہ بھول گئے، غیروں کی کہانی یاد رہی خود اپنا فسانہ بھول گئے۔ لمبی لمبی باتیں ہوتی ہیں ہمارے جوان، جب آئی پی ایل چلتا ہے تو فلاں کھلاڑی اتنے کروڑ میں بکا ہے اور فلاں ٹیم نے خریدا ہے، ابھی کرکٹ چلتا ہے تو یہی چرچے ہیں کہ فلاں نے ایسا پرفارمنس دیا ہے، فلاں نے یہ غلطی کی ہے اور فلاں کی گیٹ چھوڑنے کی وجہ سے ہم ہار گئے۔ ارے بھائی تجھے ان چیزوں کی کیا پڑی ہے، تجھے کیا ملنے والا ہے، تو اپنی زندگی پر توجہ دے، تو اپنی زندگی کا دھارا صحیح نہج پر چلا، کامیابی اس پر ہیں، ان لوگوں کے بکنے سے ان لوگوں کے کھیلنے سے ہماری کامیابی اور ناکامی کا کوئی دار و مدار نہیں۔ جس طور پہ نازا تھی دنیا ہم اب وہ زمانہ بھول گئے، غیروں کی کہانی یاد رہی خود اپنا فسانہ بھول گئے۔ اور بہت اچھی بات ہے، منہ دیکھ لیا تھا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں، منہ دیکھ لیا تھا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں، اور جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے۔ آج دیکھیے دنیا کے پیچھے ہم کیسے بھاگ رہے ہیں، اگر کہا جائے کہ آئیے ملک الموت کی ملاقات کیجیے، کہا کہ ابھی تو بہت مجھے جینا ہے، اگر شادی ہو گئی نہیں ہوئی تو کہتا ہے کہ شادی تو کر لینے دو تاکہ مجھے بھی کچھ تجربات حاصل ہو، اور اگر ہو گئی ہے تو کہتا ہے کہ بچے بہت چھوٹے ہیں، میرے بچے یتیم ہو جائیں گے، اور اگر بچے بڑے ہو گئے ہیں تو کہتا ہے کہ ان بچوں کی شادی بھی تو کرانی ہے، یہ بھی فکر ہے ذمہ داری، اور کہتا ہے کہ آخری تمنا یہ ہے کہ میں تھوڑا پوتے کو بھی گود میں کھیل لگا لوں۔ اس کی تمنا اور حسرت کبھی پوری نہیں ہوتی، اگر 100 سال کی بھی زندگی مل جائے پھر ملک بستر پر پڑا ہے پھر بھی ملک الموت کہیں کہ چلیے ہمارے ساتھ، آپ کا ٹائم ختم، کبھی تھوڑی اور مہلت دے دو، تھوڑی محرم تو آخری منا لو، میں کھچڑا بچڑا کھا لوں۔ اس لیے ہم کبھی تیار نہیں ہوگے، اگر انسان کے اختیار میں یہ ہوتا کہ تجھے جب مرنا ہو مرنا تو فرما دے، دنیا میں پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی، کوئی آدمی مرنے کے لیے تیار نہیں، ہر آدمی جینا چاہتا ہے۔ اور صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ اصل زندگی تو مر کر پھر جینے میں، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں زندگی کا اینڈ ہے، اور شاعر کہتا ہے موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی، یہ دنیا کی زندگی کی شام ہوگی موت کے ساتھ، اور ہمیشہ کی زندگی کی صبح ہوگی۔ علامہ انور صابری فرماتے آخری شعر، تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے
مسجد کی فضا میں اے انور تکبیر تو اب بھی ہوتی ہے، مسجد کی فضا میں اے انور جس ضرب سے دل ہل جاتے ہیں وہ ضرب لگانا بھول گئے۔ کہاں ہیں آج وہ اللہ اللہ کرنے والے، اللہ اللہ کی ضربے لگانے والے کہاں ہیں؟ یہ مسجد کے میناروں سے حیا للصلاۃ آؤ نماز کی طرف، حیا للفلاح آؤ کامیابی کی طرف، لیکن ہم ہیں کہ مسجد کے قریب سے گزرتے اندر آنے کی توفیق نہیں۔ منادی پکارتا ہے اے ایمان والے، اے مسلمان تو کہاں جا رہا ہے؟ جہاں تو کامیابی ڈھونڈتا ہے وہاں کامیابی نہیں ملے گی۔ کامیابی اللہ کے گھر میں رکھیے، کامیابی اللہ کے در میں رکھی ہے، جو یہاں آ گیا وہ کامیاب ہے، اور یہاں کا کامیاب کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ ہم لوگ دوسری جگہ کامیابی ڈھونڈتے ہیں، لیکن کامیابی جہاں مل رہی ہے وہاں آنے کی توفیق نہیں۔ ابھی جو حضرات نعت پڑھ رہے تھے اس میں عظمت رسول، عظمت صحابہ، ان کی شان میں بھی ہم نے شعر سنے۔ حضور دنیا میں تشریف لائے اور آپ نے محنت مشقت کی، قربانیاں دی، یہ جو دعوت و تبلیغ کے ساتھ ہی گھر گھر جاتے ہیں لوگوں کو دعوت دیتے ہیں، یہ بھی سنت رسول ہے۔ اس لیے ہمارے قاری صدیق بانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دین کے خاطر گھر گھر جانا، طائف جا کر پتھر کھانا، دین کے خاطر گھر گھر جانا، طائف جا کر پتھر کھانا، پھر بھی دعائیں دیتے رہنا، سب کے بس کی بات نہیں، انگلی سے اشارہ چاند کے جانب سارے انسان کرتے ہیں، انگلی سے اشارہ چاند کے جانب سارے انسان کرتے ہیں، انگلی سے چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں۔ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام دیکھیے، اصحاب نبی تو سب کے سب دین میں بے شک افضل ہے، اصحاب نبی تو سب کے سب دین میں بے شک افضل ہے، صدیق کے جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ ملک میں دورہ کرنے والے سلطان تو ایسے دیکھے ہیں، دیکھا آپ نے، کوئی بھی پی ایم بن گیا، پرائم منسٹر بن گیا، ہوائی جہاز میں اڑتا ہے، ملکوں کی سیر کرتا ہے، لیکن فاروق اعظم آدھی دنیا پر حکومت ہے، اور حال دیکھیں، ملک میں دورہ کرنے والے سلطان تو ایسے دیکھے فاروق کے جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں۔ راتوں میں گشت لگاتے تھے، دیکھتے تھے کہ میری حکومت میں کوئی پریشان حال تو نہیں، آج کسے پڑی ہے ان چیزوں۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ، عثمان غنی کا ہم
مال میں بے شک ممکن ہے زین و رین کا رتبہ پانا سب کے بس کی بات نہیں. اور خیبر کے واقعہ اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں. خیبر پر قبضہ کر لینا سب کے بس کی بات نہیں. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشار صاحب خلیفہ رسول ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان سے دین کا بہت بڑا کام لیا اور اخیر میں اس زمانے کے اعتبار سے جو شعر کفر کی ایسی ظلمت میں ایمان کا بچانا مشکل ہے. کفر کی ایسی ظلمت میں ایمان کا بچانا مشکل ہے. مسلم بن کر ہند میں رہنا مسلم بن کر ہند میں رہنا سب کے بس کی بات نہیں. تو ہم لوگ جو یہاں جمع ہوئے ہیں یوم عاشورہ کی نسبت سے یہ واقعہ کربلا کے اوپر جتنی بھی کتابیں لکھی گئی سب میں ایک بات ضرور ملے گی کہ میدان کربلا میں سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ پیاسے شہید ہوئے. یہ ہر کتاب میں بات ملے کہ میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ پیاسے شہید ہوئے اور آج ہم انہی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر شربت پیتے ہیں اور پلاتے ہیں. یہ ان سے محبت ہے یا دشمنی ہے آپ فیصلہ کریں. وہ یہاں وہاں پیاسے شہید ہوئے اور ہم یہاں شربت پی رہے ہیں. وہ وہاں بھوکے شہید ہوئے اور ہم ان کے نام پر کھچڑا اور دیگے پکا رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا کرنا. تو کوفہ میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اہل کوفہ نے دعوت دی. آپ کو بلایا گیا دھوکے سے آپ کو بلایا گیا. اس لیے شاعر کہتا ہے مجھے کوفہ والوں مسافر نہ سمجھو میں آیا نہیں ہوں بلایا گیا. مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو میں آیا نہیں ہوں بلایا گیا ہوں. ایک مہمان بنا کر ستایا گیا ہوں میں رو رلایا گیا ہوں. خیمہ جلایا سامان بھی لوٹا خیمہ جلایا سامان بھی لوٹا گنچا بھی ٹوٹا
آیا گیا ہوں، خدا جانے کیسی ہے یہ میزبانی، بہتر پیاسوں کا ہے بند پانی، مقدر میں ہے سر کا پینا، میں پیاسا نہیں ہوں پلایا گیا ہوں، جھکا تھا جو سر بارگاہ خدا میں، جھکا تھا جو سر شہادت کی منزل کو پایا ہے میں نے، میں مردہ نہیں ہوں جلایا گیا ہوں۔ اللہ تعالی آج کی ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے، یہاں بیٹھ کر جتنی بھی دین کی باتیں سنی گئی سنائی گئی، جو نعت کی مجلس رہی، اللہ تعالیٰ ان تمام ہی مجلسوں کو قبول فرمائے، سنانے والوں کو بھی قبول فرمائے، بیٹھ کر سننے والوں کو، گھروں میں بیٹھ کر سننے والوں، اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے۔ یہ جمعہ کا مبارک دن بھی ہے اور عاشورہ کا دن ہے، اور نہ معلوم اس دن میں کب کون سی گھڑی قبولیت کی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم جیسے ناقدروں کو دین کی قدردانی عطا فرمائے، اسلام کی قدردانی عطا فرمائے۔ جن حضرات نے یہاں سر جوڑ کر بیٹھنے کے لیے انتظام فرمایا، ان کے لیے بھی دعائیں کرے اللہ تعالیٰ دنیا آخرت میں ان کو بہترین اس کا صلہ اور بدلہ عطا فرمائے۔ ہمارے ساتھ تشریف لائے ہوئے ہمارے مفتی عمران صاحب بھی ہیں، ماشاءاللہ وہ بھی اچھا خطاب کرتے ہیں، اور یہاں ہمارے مولانا عبدالستار صاحب، یہ بھی ہمارے ساتھیوں میں سے ہیں، یہ حضرات بھی یہاں توجہ فرماتے رہے، میرے لیے پیچھے سے دعائیں کرتے رہے تو میرے لیے کام آسان ہو گیا، ورنہ جمعہ کے بعد تو بولنا آپ کو معلوم ہے کہ کتنا مشکل ہوتا ہے۔ درود شریف پڑھے، دعا فرمائیں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما، اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما، اپنے عبادت گزار بندوں میں شامل فرما، گنہگار بندہ بننے سے حفاظت فرما۔ اے اللہ پچھلی زندگی میں گناہ ہی گناہ ہوئے ہیں، اے اللہ اس سے سچی پکی توبہ ادا فرما، آئندہ زندگی نیکیوں پر گامزن فرما، اے اللہ تیری مان کر چلنے والا بنا، آج تک نفس اور شیطان کی مانتے رہے، اے اللہ تیری انسنی کرتے رہے، اب تیری سن کر اور تیری مان کر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہماری ہدایتوں کے فیصلے فرما، امت مسلمہ کی ہدایتوں کے فیصلے فرما۔ اے اللہ ہماری نسلوں میں دین کی بقا کے فیصلے فرما، دین زندہ فرما، اے اللہ اہل ایمان کی حفاظت فرما، پورے عالم کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو ایمان و یقین کی حفاظت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، حاجت مندوں کی ضرورتوں کو پوری فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضوں کے بوجھ میں ڈوبے ہوئے ہیں اس سے نکلنے کی سبیل و شکلیں پیدا فرما، دنیا سے ایمان پر جانے والوں کو جنت الفردوس عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں بھی اپنے وقت پر خاتمہ بالخیر فرما،
ایمان کی قیمتی ہیرے کی قدردانی عطا فرما، ہم سب کو نمازوں کا پابند بنا، تلاوت قرآن کا شہدائی بنا، عشق رسول، محبت رسول، عظمت رسول عطا فرما، ہر بدعت سے ہماری حفاظت فرما، ہر غلط رسومات سے ہماری حفاظت فرما، سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا، عقائد حقہ سے وابستہ فرما، علماء ربانیین کی قدردانی عطا فرما، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کے فیض کو عام و تام فرما، اللہ ہمارے معاشرے کی حفاظت فرما، معاشرے کی بگاڑ دور فرما، ہمارے جوانوں کی حفاظت فرما، ہمارے بوڑھوں بچوں کی حفاظت فرما، ہماری ماں بہنوں کی عزت و ناموس کی حفاظت فرما، مراکز دینیہ مکاتب اسلامیہ خانقاہوں کی اللہ حفاظت فرما، دین کا بول بالا فرما، حق کا بول بالا فرما، باطل کا منہ کالا فرما، حق کو عروج اور ترقی عطا فرما، اے اللہ جتنی دیر جو بیٹھ کر سنا گیا کہا گیا، اے اللہ اس کے درمیان جو لفظیشیں ہوئی معاف فرما، اے اللہ ہم تو خطا کار ہیں، قدم قدم کے گناہ گار ہیں، اے اللہ ہم نے جو کچھ کیا ہے دکھلاوے کے لیے، اے اللہ یہ ریاکاری بھری ہوئی ہے، اے اللہ اخلاص پیدا فرما دے، کوئی عمل تو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرما کہ تیرے دربار میں پیش ہو جائے، تیرے دربار میں قبول ہو جائے، اے اللہ زندگی ریاکاریوں میں ڈوبی ہوئی ہے، نام و نمود میں ڈوبی ہوئی ہے، شہرتوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اے اللہ اخلاص عطا فرما، دل میں کڑن عطا فرما، دین کا فرد عطا فرما، حبیب سے سچا عشق عطا فرما، بار بار آپ کے دربار میں آنے کی توفیق عطا فرما، بار بار آپ سے ہاتھ اٹھا کر مانگنے کی توفیق عطا فرما، علوم نافیہ سے مالا مال فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جن حضرات نے یہ پروگرام رکھا ہے ان کو جزائے خیر عطا فرما، اس کے پیچھے جن جن لوگوں کی جیسی جیسی محنتیں رہی سب کی محنتیں قبول فرما، ہمارے قاری صاحب نے جو نعت سنائی اے اللہ اس کو بھی قبول فرما، آنے والے مہمانوں کی ہمیں قدردانی عطا فرما، ان کے اکرام اور ان کے اعزاز کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما، جس طرح یہ اللہ یہاں آپ کے اس گھر میں ہم لوگ جمع ہوئے ہیں، مختلف جگہ سے آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ جنت میں اسی طرح ہمیں ساتھ میں بیٹھنا نصیب فرما، اے اللہ جمعہ کا مبارک دن ہے، اے اللہ ہماری زبان گندی ہے، ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھ گندے ہیں، لیکن تیرے حبیب کی زبان سے نکلی ہوئی اور بات سچی ہے، آپ کے حبیب نے فرمایا کہ جمعہ کے دن ایک قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اے اللہ ہم نے بھی ہاتھ اٹھائے ہیں، نہیں معلوم کہ وہ گھڑی کون سے وقت میں ہوگی، اے اللہ جب بھی وہ گھڑی آئے ہماری دعاؤں کو اس گھڑی کے ساتھ ملا کر اے اللہ ہماری دعائیں قبول فرما، اٹھے ہوئے ہاتھ کو خالی نہ ڈانٹا، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا بغیر مانگے اس سے بہتر و بڑھ کر عطا فرما، دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے نفیل قبول منظور فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ 5 بجے ہیں، 5 بجے اذان ہوگی اور انشاءاللہ 5:15 کی جماعت ہوگی، سارے حضرات سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ نماز پڑھ کر تشریف لے جائیں۔